إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ البینہ کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ وما امروا الا ليعبدوا الله، بندوں کو تو محض اسی بات کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ اللہ ہی کی عبادت کریں، مخلصین له الدین، دین کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے، حنفاء یکسو ہو کر تمام ادیان باطلا اور جھوٹے خداؤں سے بیزار ہو کر، ویقیم الصلاۃ ویؤتوا الزکاۃ، اور یہ بھی حکم ہے کہ وہ اخلاص کے ساتھ نماز قائم کریں، زکوٰۃ دیں، وذلک دین القیمہ، یہی سچا دین ہے اور یہی سیدھا دین ہے. حضرات، اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ہم سب کو، آپ سب کو اخلاص کی تعلیم دی ہے، اخلاص کا حکم دیا ہے کہ زندگی میں جو بھی عبادتیں ریاضتیں ہم کرتے ہیں، ہماری عبادتوں اور ریاضتوں میں اخلاص ہونا چاہیے. آپ سب کو بخوبی معلوم ہے کہ دین اسلام میں اخلاص کی بڑی اہمیت ہے. اخلاص کسے کہتے ہیں؟ عمل کرنے والا جب عمل کرتا ہے، اس کے سامنے بس ایک ہی مقصد ہونا چاہیے کہ میری نمازیں، میرے روزے، میرا حج، میری زکوٰۃ، میرا صدقہ، میری تلاوت، میرا ذکر، میری دین پر استقامت، میرے اخلاق، میرے کیریکٹر، ان سب کا ایک ہی مقصد ہے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، اللہ کی خوشنودی مجھے مل جائے، میں اللہ کی نظروں میں مقبول ہو جاؤں، اللہ کی نظروں میں منظور ہو جاؤں، اس کی بنائی ہوئی جنت کا حقدار بن جاؤں، اس کی بنائی ہوئی جہنم سے بچ جاؤں. عمل کرتے ہوئے بس انسان کے سامنے یہی ایک مقصد ہو، اس کے ساتھ شہرت، ریاکاری، ناموری، دکھاوا، لوگوں کی تعریفیں، دنیاوی مفادات، دنیاوی فائدے، یہ سب اگر ہمارے عمل سے جڑ جاتے ہیں، ہماری نیت سے جڑ جاتے ہیں، تو سمجھیے کہ یا تو ہمارے اخلاص میں کمی آ گئی، یا پوری طرح ہمارا اخلاص ختم ہی ہو گیا، چلا ہی گیا.
عمل کرتے ہوئے بس ایک ہی مقصد ہونا چاہیے کہ اللہ جو ہمارا خالق ہے مالک ہے وہ ہم سے راضی ہو جائے اور ہم سے راضی ہو کر اپنی بنائی ہوئی جنت میں ہمیں پہنچا دے۔ یہ وہ عظیم صفت ہے کہ جس کی تعلیم قرآن مجید کی بے شمار آیتوں میں دی گئی، اور اس صفت کی اہمیت کے پیش نظر قرآن کی بیشتر آیتوں میں اخلاص کی تعلیم پیارے نبی سے مخاطب ہو کر دی گئی کہ امت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطاب میں ضمناً مخاطب ہے۔ اللہ نے کہا قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا له الدین، اے پیغمبر فرما دیجئے مجھے تو اسی بات کا حکم ہے کہ میں پورے اخلاص کے ساتھ اللہ ہی کی عبادت کروں۔ ایک دوسری آیت میں فرمایا گیا قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے میری نماز، میری قربانیاں، میرا جینا، میرا مرنا سب کچھ اس اللہ کے لیے جو کہ رب العالمین ہے۔ ایسی بے شمار آیتیں ہمیں ملتی ہیں جن آیتوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر اللہ تبارک و تعالی نے اخلاص سے نیت اور اخلاص سے عمل کا حکم دیا ہے۔ حضرات اخلاص یہ قبولیت عمل کی اساسی شرط ہے۔ جو بھی اعمال، جو بھی نیکیاں صبح و شام ہم کرتے ہیں اللہ کی نظروں میں یہ نیکیاں تبھی قبول ہوں گی جب اس میں اخلاص پایا جائے۔ اہل علم فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ قبولیت عمل کی دو شرطیں ہیں، جو عمل ان دو شرطوں سے خالی ہوگا وہ عمل اللہ کی نظروں میں مردود ہوگا۔ پہلی شرط ہے اخلاص کہ عمل خالص اللہ کی رضا کے لیے کیا گیا ہو، دوسری شرط ہے المتابعہ اور وہ عمل پیارے نبی کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کیا گیا ہو۔ عمل میں اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک شرط بھی مفقود ہو جائے، عمل پیارے نبی کے طریقے کے مطابق ہے پر کرنے والے کی نیت میں اخلاص نہیں ہے مردود ہے، یا کرنے والا بڑی اخلاص نیت سے عمل کر رہا ہے پر پیارے نبی کے طریقے کے مطابق نہیں ہے عمل مردود ہے۔ اللہ نے کہا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا، جو اپنے رب سے ملاقات پر یقین رکھتا ہو، جو اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہو اسے عمل صالح کرنا چاہیے۔ اور مفسرین نے عمل صالح کی یہاں تفسیر کی ای وفق السنة، سنت کے مطابق کرنا چاہیے، ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اور عمل میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا چاہیے۔ یہ آیت قبولیت عمل کے ان دو شرائط پر مشتمل ہے۔ حضرات اخلاص ہمارے اور آپ کے عمل کی قیمت ہے۔ ہم جو بھی عمل کرتے ہیں اجر و ثواب جو مرتب ہوتا ہے یہ عمل کی مقدار کو دیکھ کر نہیں، ہماری نیکیوں اور ہمارے اعمال صالحہ پر اللہ کے پاس جو اجر و ثواب ملتا ہے یہ ہمارے اخلاص کی بنیاد پر ملتا ہے۔ عمل آپ نے چھوٹا کیا مگر بڑے اخلاص سے کیا، چھوٹا عمل کر کے بھی آپ بڑا عظیم اجر و ثواب پائیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی نے فرمایا کہ اتقوا النار ولو بشق تمرہ، نار جہنم سے بچ جاؤ بھلے سے آدھا کھجور صدقہ کر کے۔ صحیح، صدقہ کرنے والے کے پاس صدقہ کرنے کے لیے زیادہ نہیں ہے، دینے والے کے پاس دینے کے لیے زیادہ نہیں ہے، پوری ایک کھجور بھی میسر نہیں ہے، آدھی کھجور میسر ہے، پر دینے والا جذبے سے دے رہا ہے، اخلاص سے دے رہا ہے، تڑپ سے دے رہا ہے۔ تو پیارے نبی فرماتے ہیں آدھی کھجور کا یہ صدقہ بھی تمہیں نار جہنم سے بچا سکتا ہے، تمہارے انجام کو بدل سکتا ہے۔ پتہ چلا اخلاص ہمارے اور آپ کے عمل کی قیمت ہے۔ حضرات مخلص بندے شیطان پر بڑے گراں گزرتے ہیں، شیطان کو اخلاص کی اس صفت سے بڑا بیر ہے، شیطان کے لیے مخلص بندوں کو بہکانا اور گمراہ کرنا آسان نہیں ہے، اور اس کا اقرار اور اعتراف وہ روز اول ہی اللہ کے پاس کر چکا جب اس نے کہا قال رب بما اغویتنی لأزینن لهم فی الارض ولأغوینهم اجمعین الا عبادك منهم المخلصین، کہا کہ پروردگار تو قیامت تک کے لیے، قیامت تک کے لیے میں تیرے دربار سے دھتکار دیا گیا، ہمیشہ کے لیے میں تیرے دربار سے دھتکار دیا گیا، اب زمین میں میرا مشن یہ ہے
تیرے بندوں کو بہکاؤں گا، تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا، تیرے بندوں کو غلط راستے پر ڈالوں گا، ہاں تیرے بندوں کی ایک قسم ایسی ہے جن پر میرا کوئی حربہ نہیں چلے گا، جہاں میری کوئی تدبیر کام نہیں آئے گی۔ یہ کون ہے؟ یہ تیرے مخلص بندے، مخلص اللہ کے منتخب بندے۔ اور مخلص وہ ہوتا ہے جو مخلص ہوتا ہے، جو مخلص ہوتا ہے اللہ کا ہوتا ہے، اللہ کی نظروں میں وہ مخلص، مخلص بولتے ہیں منتخب کو، اور اللہ کی نظروں میں وہ منتخب ہوتا ہے جو اسی کا ہوتا ہے، اسی کے لیے جیتا ہے، اسی کے لیے مرتا ہے۔ شیطان نے اقرار کر لیا تیرے جو چنندہ بندے ہیں، منتخب بندے ہیں، مخلص بندے ہیں، میں انہیں بہکا نہیں سکتا، میں انہیں گمراہ نہیں کر سکتا۔ حضرات، اللہ تعالیٰ کو یہ صفت اخلاص بہت پسند ہے، مخلص بندے اللہ کو بے حد پسند ہیں۔ اخلاص بندوں کی زندگی میں جہاں بھی نظر آئے اور جس شکل میں بھی نظر آئے، اللہ کے پاس جذبہ اخلاص کی بڑی قدر ہے۔ دیکھیے، علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بات لکھی اور بڑی پتے کی بات لکھی، کہا کہ اخلاص کی صفت اللہ رب العالمین کو اتنی پسند ہے، اتنی پسند ہے کہ کافر اور مشرک اگر وہ بھی تھوڑی دیر کے لیے اپنے سارے خداؤں کو جھٹلا کر تھوڑی دیر کے لیے اگر مخلص ہو جائے، رب العالمین اس کافر و مشرک کے اس جذبہ اخلاص کی بھی قدر کرتا ہے۔ اور علامہ ابن قیم نے دلیل میں قرآن کی وہ آیت پیش کی، کہا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، کہ مشرکین مکہ سمندری سفر پہ جاتے تھے، سفینہ بھور میں پھنستا تھا، سفینے سے سمندر کی موجیں کھیلنے لگتی تھیں، سفینہ ڈاوا ڈول ہونے لگتا تھا، اب انہیں یوں لگتا کہ اب ڈوبے کہ تب ڈوبے، موت آنکھوں کے سامنے نظر آنے لگتی۔ اس وقت یہ مشرک اور یہ کافر اپنے سارے خداؤں کو بھول کر، اپنے سارے خداؤں کو جھٹلا کر، قرآن کہتا ہے دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، وہ اللہ ہی کو پکار دیتے کہ پروردگارا آج ہمارے سفینے کو تو ہی بچا سکتا ہے، ہماری کشتی کو ساحل پار بس تیری ایک ذات لگا سکتی ہے، آج تیرے سوا کوئی ہمیں بچانے والا نہیں۔ اللہ رب العالمین فرما فلما نجاهم الى البر اذا هم يشركون، اللہ رب العالمین ان کی اس دعا کو سن کر یہ تھوڑی دیر کے لیے جو اخلاص ان کے اندر پیدا ہوا تھا اس کی قدر کرتے ہوئے جب انہیں ساحل پار لگاتا اذا هم يشركون، پھر وہ ساحل پہ جا کے اللہ کے ساتھ شرک کرنے لگتے ہیں، سمندر میں کیے ہوئے اپنے عہد و پیمان کو بھلا دیتے ہیں۔ علامہ ابن قیم فرماتے ہیں جو رب ایسے جو مشرک بندے جو تھوڑی دیر کے لیے مخلص ہوتے ہیں اور اللہ کے علم میں ہیں، آگے چل کے پھر یہ شرک کرنے والے ہیں، جب ان کے اندر پیدا ہوئے تھوڑے سے اخلاص کی بھی اللہ کے پاس ایسی قدر ہے، تو جو موحد بندے ہیں، مومن بندے ہیں، مسلمان بندے ہیں، ان کے اندر جو اخلاص پایا جاتا ہے، سوچو کہ رب العالمین کے پاس ان کے جذبہ اخلاص کی کیسی اور کتنی قدر نہ ہوگی۔ حضرات، اخلاص انسانی زندگی میں اس کے اثرات بڑے گہرے ہیں، اخلاص کی وجہ سے میری اور آپ کی زندگی پر بڑے گہرے اثرات مرتب ہوتے ہیں، جو ہم اور آپ اپنی زندگی میں دیکھ سکتے ہیں، مخلصین کی زندگی میں دیکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو کام اخلاص کی بنیاد پر ہوتا ہے، اللہ کے لیے ہوتا ہے، اللہ کی رضا کے لیے ہوتا ہے، وہ کام ہمیشہ پائیدار ہوتا ہے۔ اخلاص کی بنیاد پر ہونے والا کام کبھی ناکام نہیں ہوتا، اخلاص کی بنیاد پر اٹھنے والا قدم کبھی نامراد نہیں ہوتا، اخلاص کی بنیاد پر ہونے والا کام ہمیشہ قائم اور دائم رہتا ہے، اخلاص کی بنیاد پر ہونے والے عمل کی اللہ کی جانب سے حفاظت ہوتی ہے۔ اخلاص ہمارے اور آپ کے اعمال کا سب سے بڑا محافظ ہے۔ امام مالک بن انس رحمۃ اللہ علیہ حدیث کی پہلی کتاب لکھ رہے تھے، دنیا میں حدیث کی سب سے پہلی کتاب جسے باقاعدہ تصنیف کہا گیا وہ مؤطّا مالک ہے، امام مالک کی مؤطّا۔ امام مالک بن انس رحمۃ اللہ علیہ مؤطّا لکھ رہے تھے تو انہیں امام مالک بن انس سے لوگوں نے کہا کہ آپ بھی مؤطّا لکھ رہے ہیں اور آپ کے ہم اثر کئی دوسرے علماء بھی مؤطّا نام ہی کی اور کتابیں لکھ رہے ہیں۔ امام مالک نے کہا میں بھی لکھ رہا ہوں، وہ بھی لکھ رہے ہیں، کافی لکھنے والے لکھ رہے ہیں، لیکن ما کان للہ بقی، ما کان للہ بقی،
باقی وہ کتاب رہے گی جو اللہ کے لیے لکھی جائے، جو اللہ کے لیے لکھی جائے گی بس وہ باقی رہے گی. آج دیکھیے اللہ اکبر، امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ کی موطا دنیا کے کونے، دنیا جیسے ہم نے کہا حدیث کی پہلی کتاب آئی ہے، اور موطا ہی کی روایتیں آپ دیکھیں گے بخاری مسلم وغیرہ میں سب آئی ہوئی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کو کیسی مقبولیت عطا دی. اخلاص کے ساتھ انسان جو نیکی اور جو عمل کرتا ہے اس کی بقا اور اس کی دوام کا ضامن اللہ رب العالمین. دیکھیے دعاؤں کی کتابیں بڑی مشہور ہیں ہمارے درمیان، حسن المسلم، فورٹریس آف مسلم، سعودی عرب کے مشہور و معروف عالم سعید بن علی بن وحف القحطانی رحمت اللہ علیہ، انہوں نے لکھی ایک کتاب. اللہ کے بندے نے کس اخلاص سے کتاب لکھی نہیں معلوم. دنیا میں دعا کے موضوع پر ہزاروں کتابیں لکھی گئیں، ہزاروں کتابیں دعا کے موضوع پر دنیا میں لکھی گئیں، ہر ملک میں لکھی گئیں، ہر ملک کے علماء نے لکھی، بڑی بڑی کتابیں، چھوٹی چھوٹی کتابیں، لیکن جو مقبولیت امت مسلمہ میں سعید بن علی بن وحف القحطانی کی اس کتاب حسن المسلم کو حاصل ہوئی، آج بھی جاؤ گھر گھر میں یہ موجود ہے، دنیا کی تمام زندہ زبانوں میں اس کے ترجمے ہوئے، دنیا کے کونے کونے میں کہنے والوں نے کہا دیہاتوں میں ہم گئے، دیہاتوں میں جس طرح مجمع الملک فہد لطباعت المصحف الشریف سے چھپا ہوا مصحف ہم نے پایا، دیہاتوں میں، قریوں میں، جھونپڑیوں میں ہم نے امام سعید بن علی بن وحف القحطانی کی لکھی ہوئی کتاب حسن المسلم پائی، چھوٹی سی کتاب. ایک صاحب نے شیخ سعید سے پوچھ، ابھی قریب میں وفات ہوئی ان کی، کہا کہ آپ کی یہ کتاب، اس کو جو یہ قبول عام امت میں حاصل ہوا، دنیا میں بہت سارے لوگوں نے دعا پر لکھا، پر آپ کی یہ کتاب جو اس قدر ہاتھوں ہاتھ لی گئی، قبول کی گئی، گھر گھر پہنچ کے رہی، اس کا سبب کیا ہے؟ شیخ سعید نے کیا کہا جانتے ہیں؟ رحمہ اللہ کا ھذا سر بینی وبین ربی، ھذا سر بینی وبین ربی، کہا کہ ایک راز ہے جو میرے اور میرے رب کے درمیان ہے. اللہ اکبر. اخلاص، اخلاص کی بنیاد پر حضرات جو کام ہوتا ہے وہ پائیدار ہوتا ہے، اللہ رب العالمین اس کام کی حفاظت اور اس کام کی بقا کی ضمانت دیتا ہے. اور حضرات اخلاص کا ایک اور کمال اور اخلاص کی ایک اور تاثیر ہماری اور آپ کی زندگیوں میں یہ بھی ہے کہ اخلاص مصیبتوں سے نجات دلاتا ہے. انسان اخلاص کی برکت سے، اخلاص کے سبب مصیبتوں میں پھنستا ضرور ہے، پر اپنے اخلاص کی وجہ سے وہ، اس کا جذبہ اخلاص اسے مصیبتوں سے بسلامت نکال لاتا ہے. ایک واقعہ جو ہم بار بار سنتے ہیں اور اس سے بہت سارے فوائد ہم مستنبط کرتے ہیں، بنو اسرائیل کے تین لوگ جو جا رہے تھے بارش کی وجہ سے غار میں پناہ گزین ہوئے، اور غار میں کیا گئے کہ غار کے دہانے پہ پتھر آ کے بیٹھ گیا جسے وہ ہٹا نہیں سکتے تھے، موت انہیں اپنی آنکھوں کے سامنے نظر آنے لگی. تینوں نے مل کے یہ طے کیا کہ اس مشکل میں زندگی کی کوئی بڑی نیکی ہی ہمیں بچا سکتی. تفصیل ہے، تینوں میں سے ہر ایک نے اپنی زندگی کی بڑی سے بڑی نیکی کو یاد کر کے دعا کی، اور آپ کو معلوم ہے کہ اس کے پہلے نے دعا کی تھوڑا سا پتھر ہٹا، دوسرے نے دعا کی تھوڑا اور ہٹا، تیسرے نے دعا کی تھوڑا اور ہٹا، یہاں تک کہ تینوں نکل گئے بسلام، بچ گئے. اس میں ایک نقطہ یہ بھی ہے، تینوں میں سے ہر ایک ایک بات اللہ سے کہتا دعا کرتے ہوئے، اپنے عمل، اپنی نیکی کا ذکر کرنے کے بعد تینوں میں سے ہر ایک نے یہ جملہ کہا، اللهم ان كنت تعلم اني فعلت ذلك ابتغاء وجهك، اللهم ان كنت تعلم اني فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا، اے اللہ یہ نیکی جو میں نے کی تیرے علم میں ہے، یہ میں نے محض تیری رضا کے لیے کی، تیری خوشنودی کے لیے کی، دنیا والوں کے لیے، دنیا کو دکھانے کے لیے نہیں کی، اے اللہ تیرے علم میں ہے یہ نیکی، صرف تیرے لیے میں نے کی تھی، میرے اس اگر یہ میرا اخلاص تیری نظروں میں منظور اور مقبول ہوا ہے تو آج میں اس نیکی کے صدقے سے دعا کرتا ہوں، اس کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں کہ اس مشکل میں ہمیں نجات دے. پتھر ہٹ گیا،
تو ان دنوں کو جو مشکل سے نکالا تھا، جہاں عمل صالح نکالا تھا، وہی اس عمل صالح کی بنیاد جذبہ اخلاص پر تھی، اور تینوں دعا کرنے والوں نے دعا میں اپنے اس اخلاص کا حوالہ دیا تھا. پتا چلا اخلاص زندگی میں آفتوں، مصیبتوں اور مشکلات سے نکالتا. اور حضرات، اخلاص کا ایک اثر زندگی میں یہ بھی کہ جس کے سینے میں، جس کے دل میں اخلاص ہو، اس کا سینہ کینے سے پاک ہوتا ہے. جو اللہ کے حق میں مخلص ہوگا وہ بندوں کے حق میں بھی مخلص ہوگا، جو اللہ کا مخلص ہوگا وہ بندوں کے حق میں بھی مخلص ہوگا، اس کا سینہ کینے سے پاک ہوگا. کیا عظیم حدیث پیارے نبی نے فرمایا، صلوات اللہ وسلام علیہ، ثلاث لا یغل علیہن قلب مسلم. تین صفتیں ایسی ہیں، تین باتیں ایسی ہیں کہ اگر کسی سینے میں یہ تین باتیں جمع ہو جائیں، اس سینے میں حسد، کینہ، کپٹ یہ چیزیں جگہ نہیں بنا سکتی. پہلی صفت آپ نے بتائی، اخلاص العمل للہ. اخلاص العمل للہ، دل کو سینے سے پاک کرنے والی چیز، ہر عمل کو خالص اللہ کے لیے کرنا. دوسری صفت، ومناصحت ائمۃ المسلمین، مسلمانوں کے جو ائمہ ہیں، حکمران ہیں، ان کی خیر خواہی، ان کا خیر چاہنا، ان کا بھلا چاہنا، یعنی بغاوت نہ کرنا، اور اچھی چیزوں میں ان کی اطاعت کرنا، ان کے منکر کو منکر سمجھنا. ومناصحت ائمۃ المسلمین. اور تیسری چیز آپ نے بتایا، ولزوم جماعتہم، مسلمانوں کی اجتماعیت اور یونٹی کو لازم پکڑنا. آپ نے کہا یہ تین صفتیں جو شخص اپنے اندر پیدا کر لے، اس سینے میں، اس دل میں کبھی کینہ، کپٹ، حسد جیسے جذبات جمع ہی نہیں ہو سکتے. حضرات، اخلاص کا ایک اثر یہ بھی ہوتا ہے کہ اخلاص انسان کو اپنے اس کے نفس کے شر سے بچاتا ہے. ہمارے اور آپ کے نفس کا شر، یہ بہت بڑا شر ہے، بہت بڑا شر ہے. نفس پرستی بہت بڑی، بہت بڑا منکر ہے نفس پرستی. جیسے ہم نے اس سے پہلے بتایا تھا، شیطان اللہ کے دربار سے دھتکارا گیا. کس لیے؟ اس نے شرک نہیں کیا اللہ کے ساتھ. ابلیس کیوں ہوا؟ اس نے اللہ کے ساتھ شرک نہیں کیا، اس نے نفس پرستی کی تھی. انا خیر من، کہا تھا میں سجدہ کروں آدم کے لیے، میں جو آگ سے بنا ہوں، اور آگ جس کی صفت ہے اونچا ہونا، بلند ہونا، اس آدم کے لیے سجدہ کروں جو مٹی سے بنائے، جس مٹی کی صفت ہے دبنا. ابلیس اس لیے ہوا کہ اس نے اللہ کے سامنے نفس پرستی کی. نفس پرستی اتنی بری بلا ہے. اخلاص کی برکت ہے، انسان اخلاص انسان کو نفس پرستی سے بچاتا. کیسے بھائی؟ دیکھو شیطان کی ایک چال یہ ہوئی ہے، ان شیطان انسان کو بسا اوقات عبادتوں کے راستے سے بھی بہکاتا. کیسے بہکاتا ہے؟ میں صفحہ اول کا نمازی ہوں، فلاں ہوں. شیطان میرے اندر میری عبادتوں کا غرور پیدا کرتا ہے. اب میں تھوڑا کیا عبادت کرنے لگا، اپنی عبادتوں پہ مغرور ہو گیا، دنیا والوں کو سب حقارت کی نظروں سے دیکھتے پھر رہا ہوں. شیخ سعدی رحمتہ اللہ علیہ لکھتے ہیں، ہم سفر میں تھے، ہاں رات چلتے، ایک جگہ ہم نے پڑاؤ کیا، سب سو گئے سارے قافلے والے، ہمارا ایک ساتھی جاگا، اور جا کر اس نے تہجد پڑھی. اچھا ٹھیک، تہجد پڑھنے کے بعد صبح تک وہ اپنے ساتھی جو دوسرے سوئے ہوئے تھے ان پہ تبصرے کرتے ہوئے بیٹھا رہا. کیسے غافل لوگ ہیں، سوئے پڑے ہیں، ایسے ہیں، ویسے ہیں. شیخ سعدی نے کہا، تہجد پڑھ کے نہ پڑھنے والوں کو حقیر سمجھ کر ان پہ تبصرے کرنے سے بہتر تھا کہ تو بھی سویا رہتا، ڈائریکٹ فجر کے لیے اٹھتا. شیطان عبادت کے راستے سے، دین کے راستے سے غرور پیدا کرتا ہے. اخلاص کی علامت یہ ہے، اخلاص انسان کو اس غرور سے بچاتا ہے. مخلص انسان اللہ کی عبادت کر کے بھی اس کے اندر عاجزی رہتی ہے. وہ جتنا زیادہ عبادت کرتا ہے، اس قدر اس کے اندر تواضع پیدا ہوتا ہے، اس قدر اس کے اندر انکساری پیدا ہوتی ہے، اس قدر اس کے اندر نرمی پیدا ہوتی ہے، اس قدر وہ لوگوں کے ساتھ ملتے ہوئے ہسمکھ چہرے سے ملتا ہے، مغرور چہرے سے نہیں ملتا، مغرور مزاج سے نہیں ملتا، مغرور طبیعت سے نہیں ملتا. یہ اخلاص کی علامت ہے. اخلاص کی کمی ہے جو انسان اپنی عبادتوں اور ریاضتوں کے راستے سے غرور کا شکار ہوتا ہے. اور حضرات، اخلاص کے ثمرات بڑے عظیم ہیں. اخلاص کس شکل میں پھل دے گا، اخلاص کا نتیجہ کس شکل میں ظاہر ہوگا، اخلاص کی وجہ سے سبحان اللہ کیا کیا نتائج. ایک چھوٹا سا مشورہ جو اخلاص پر مبنی ہو،
ایک چھوٹی سی نصیحت جو اخلاص سے کی جائے، ایک چھوٹی سی گفتگو جو اخلاص سے کی جائے، ایک چھوٹا سا عمل جو اخلاص سے کیا جائے، ایک چھوٹی سی نیکی جو اخلاص سے کی جائے، وہ کیسے کیسے عظیم نتائج پیدا کرے گی۔ حافظ عبد الغنی المقدسی رحمت اللہ علیہ، چھٹی صدی ہجری کے جانے مانے محدث ہیں، حافظ عبد الغنی المقدسی رحمت اللہ علیہ، ان کی سوان حیات اور ان کے حالات زندگی میں واقعہ موجود ہے۔ وہ حکمران وقت نے انہیں جیل میں ڈال دیا تھا، جیل میں تھے وہ، جیل میں ان کے ساتھ بہت سارے یہودی تھے، نصارا تھے، کرسچن تھے۔ ایک رات حافظ عبد الغنی المقدسی رحمۃ اللہ علیہ جیل میں کھڑے ہوئے تہجد پڑھنے کے لیے، بڑے خوشو خضو کے ساتھ انہوں نے تہجد پڑھی۔ تہجد پڑھ کے گری و زاری کے ساتھ رو رو کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے بڑے اخلاص سے دعائیں کی۔ جیل کے ان کے ساتھی جو یہودی تھے، کرسچن تھے، وہ دیکھتے رہے ان کی گری و زاری کو، ان کی عبادت کو، ان کی ریاضت کو، ان کے تڑپنے کو، اللہ کی جناب میں ان کے تواضع کو، ان کی انکساری کو، کس طرح وہ اللہ کی جناب میں اپنی پیشانی کو رگڑ رگڑ کے رو رہے ہیں۔ صبح ہوئی، جیل کے نگہبان کے پاس گئے، کون؟ وہ یہودی، وہ نصارہ جنہوں نے رات ان کی خشوع خضوع والی عبادت دیکھی تھی۔ کہنے لگے، ہم سب قبول اسلام کا اعلان کرتے ہیں، ہم سب مسلمان ہوا چاہتے ہیں۔ جیلر نے کہا، کیا عبد الغنی نے تبلیغ کی ہے؟ کہا، انہوں نے تبلیغ نہیں کی، آج کی رات ہم نے ان کی عبادت دیکھی، ان کی تہجد دیکھی، ان کا قیام دیکھا، ان کی دعائیں سنی، ان کا رونا دیکھا، ان کی گری و زاری سنی، ان کی تڑپ دیکھی، اس نے ہمارے دلوں کو پگھلا دیا ہے اور روز قیامت پر ہمارے ایمان و یقین کو بڑھا دیا ہے، ہم ان کی عبادت و ریاضتوں کو دیکھ کر اسلام لانا چاہتے ہیں۔ سچا واقعہ ہے، حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ کی سوانح حیات میں سب نے اس واقعے کو ذکر کیا، سیرہ عالم النبلاء جیسی ساری کتابیں دیکھ لیجئے۔ اخلاص سے کیا جانے والا عمل، وہ کیا کیا نتائج پیدا کرے گا، اور اخلاص کی بنیاد پر ہونے والی نیکیاں کیسی کیسی نیکیوں کو جنم دے گی، یہ رب العالمین ہی جانتا ہے۔ حضرات، اپنے اندر اخلاص پیدا کیجئے، اپنے اندر اخلاص پیدا کیجئے، اور یاد رکھیے چند علامتیں جو اخلاص کی علامتیں ہیں۔ اگر جاننا ہو کہ میرے اندر اخلاص ہے کہ نہیں ہے، تو کہاں تک ہے، چند نشانیاں ہیں۔ سب سے پہلی چیز، مخلص انسان کی نشانی یہ ہے، وہ کبھی اپنی تعریف آپ نہیں کرتا۔ جو اپنی تعریف آپ کر لے، وہ مخلص ہو نہیں سکتا ہے۔ آپ اپنی جگہ صحیح رہیے، نمازوں میں، عبادتوں میں، معاملات میں، لین دین میں، ہر چیز میں، لیکن مخلص انسان کی علامت یہ ہے، وہ فرائض اور واجبات کو کما حق ہو ادا کرنے کے بعد بھی وہ ڈرتا رہتا ہے کہ کہیں کوئی تقصیر نہ ہو گئی ہو، کہیں کوئی کمی نہ ہو گئی ہو۔ اپنے آپ کی تعریف کرنے والا کبھی مخلص نہیں ہو سکتا۔ ہوشیار کے کبھی اب میری زبان پہ میری تعریف آئے اور آپ کی زبان پہ آپ کی تعریف آئے، اللہ کو یہ صفت قطعاً پسند نہیں ہے۔ اللہ نے کلام پاک میں فرمایا، فلا تزکو انفسکم ہوا اعلم بمن اتقا، اپنی پارسائی آپ بیان نہ کرو، اللہ جانتا ہے واقعی کون اس سے ڈرنے والا ہے۔ اپنی تقوی کی کہانیاں آپ بیان نہ کرو، اللہ کو معلوم ہے کہ کون واقعی متقی ہے۔ اپنی تعریف کبھی آپ نہیں کرنا چاہیے، یہ بڑی ہی گھٹیا صفت ہے اور بڑی ہی مذموم صفت ہے۔ دوسری صفت، دوسروں کی تعریف اور دوسروں کی مذمت کو بھی کیئر نہ کیجیے۔ مخلص انسان کی علامت ہے، وہ اپنے فرائض اور واجبات کو ادا کرتا رہتا ہے، اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرتا رہتا ہے، اس کی نمازیں جاری ہیں، اس کی ریاضتیں جاری ہیں، اس کا بزنس ایمانداری کے ساتھ جاری ہے، سب کچھ۔ وہ نہ لوگوں کی تعریف کی پرواہ کر رہا ہے، نہ وہ لوگوں کی مذمت کی پرواہ کر رہا ہے، اس کے سامنے بس ایک ہی جستجو ہے، میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے۔ لوگوں کی تعریف پہ پھولنا بھی نہیں چاہیے، اور لوگوں کی مذمت کو بہت زیادہ اہمیت دے کر احساس کمتری کا بھی شکار نہیں ہونا چاہیے۔ اخلاص کی برکت ہے کہ اخلاص انسان کے اندر شان بے نیازی پیدا کرتا ہے۔ بولنے والے بولتے رہیں، میں اپنا کام کرتا رہوں گا، تنقید کرنے والے کرتے رہیں گے، میں اپنی ذمہ داری ادا کرتا رہوں گا، اور تعریف کرنے والے کرتے رہیں، میں ان کی تعریف سے دھوکے میں مبتلا نہیں ہوں۔ لوگوں کو حد سے زیادہ کیئر کرنا،
لوگوں کو دیکھ کر اپنا موقف بدل لینا، اپنی رائے بدل لینا، اپنی معمولات کو بدل لینا، یہ اخلاص میں کمی کی علامت ہے. دیکھیے بڑی عظیم حدیث ہے، ابن حبان کی روایت ہے، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ راویہ ہیں، اور اس حدیث کے مرفوع اور موقوف ہونے میں محدثین میں بہرحال اختلاف ضرور ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من التمس رضا اللہ بسخط الناس رضی اللہ عنہ وارضى عنه الناس، جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے لوگوں کو ناراض کر بیٹھے، جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے لوگوں کو ناراض کر بیٹھے، اس بندے سے اللہ بھی راضی ہوگا، اور جو آج جو لوگ اس سے ناراض ہوئے اللہ کل انہیں اس سے راضی کر دے گا، لوگ بھی کل اس سے راضی ہو جائیں گے. اور اس کے مقابلے میں آپ نے فرمایا، ومن التمس رضا الناس بسخط اللہ، جو لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کر لے، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کر لے، سخط اللہ علیہ واسخط الناس علیہ، اللہ بھی اس بندے سے ناراض ہوگا. اور آج جو لوگ اس کی واہ واہ کر رہے ہیں، یہ شاباشی زیادہ دن نہیں چلے گی، کل کے روز آج جن کو اس نے خوش کیا تھا ریاکاری کے ذریعے سے، اللہ کل ان لوگوں کو بھی اس سے ناراض کر دے گا. اللہ کی خوشنودی کو مقصد حیات بناؤ، اللہ کی رضا کو مقصد حیات بناؤ، اللہ رب العالمین کی رضا آپ کو ملے گی، اور مخلوق کی رضا بھی خود بخود ملے گی. اور حضرات، اخلاص کی تیسری علامت جو ہم نے اس سے پہلے بھی بیان کیا آپ کے سامنے، کہ دین کے حوالے سے جو کام اور جو خدمت ہم کرنا چاہتے ہیں، وہی کام اور وہی خدمت ہم سے پہلے اگر کوئی دوسرا کرتا ہے، اسے دیکھ کر ہمیں خوشی ہونی چاہیے. یہ اخلاص کی دلیل ہے، یہ اخلاص کی علامت ہے. میں جو کام کرنا چاہ رہا تھا، وہ کام آپ کر رہے ہیں، اور آپ کو دیکھ کے میں جل رہا ہوں، کسی طرح رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کر رہا ہوں، یہ دلیل ہے میرے ریاکار ہونے کی، یہ دلیل ہے میرے حاسد ہونے کی، یہ دلیل ہے کہ میرے اندر اخلاص نہیں ہے، میرے اندر خلوص نہیں ہے. اخلاص کی علامت ہے. مخلص انسان کبھی نام پہ نہیں جاتا، اس کی نظر ہمیشہ کام پہ ہوتی ہے. وہ کام چاہتا ہے، چاہے جس سے بھی ہو، جو کام میں کرنا چاہ رہا تھا وہ آپ کر رہے ہیں، مجھے خوشی ہونی چاہیے، اور جو کام آپ کرنا چاہ رہے تھے وہ میں کر رہا ہوں تو آپ کو خوشی ہو رہی ہے. اخلاص کی علامت. حضرات، شریعت میں آپ سب کو معلوم ہے کہ رات کا آخری حصہ ہے، اس کی بڑی فضیلت ہے. رات کے آخری پہر میں ہونے والی عبادتوں کی بڑی فضیلت ہے، تہجد کی بڑی فضیلت ہے. کیوں یہ کہا گیا کہ رات کے آخری پہر اللہ تعالیٰ دنیاوی آسمان پہ تشریف لاتا اور پوچھتا، ہے کوئی مانگنے والا جسے نوازوں؟ ہے کوئی گناہوں سے معافی مانگنے والا جسے معاف کروں؟ کیوں یہی گھڑی؟ اس لیے اس گھڑی اور ان ساعتوں میں ہونے والی عبادت میں بڑا اخلاص ہوتا ہے. ساری مخلوق سوئی ہوئی ہے، ساری مخلوق غافل ہے، ایسے میں ایک بندہ اٹھتا ہے اپنے کمرے میں اکیلا اکیلا، تہجد پڑھ رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، اللہ سے مانگ رہا ہے، ذکر کر رہا ہے. اخلاص کی اس سے بڑی دلیل کیا ہے کہ وہ دنیا کو دکھانا نہیں چاہ رہا ہے، وہ دنیا کو خوش کرنا نہیں چاہ رہا ہے، وہ صرف اور صرف اللہ کی رضا چاہ رہا ہے. چونکہ وہ گھڑی، وہ وقت ریاکاری کے تمام امکانات سے پاک ہوتا ہے، وہ وقت ریاکاری کے تمام شوائب سے پاک ہوتا ہے، اسی لیے اس گھڑی کی فضیلت آئی ہے، اور اس گھڑی میں ہونے والی عبادتوں کی فضیلت آئی ہے. ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عینا، کہ وہ بندہ جو تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے آنسو بہائے، تنہائی کے ان آنسوؤں کی اللہ کے پاس بڑی فضیلت ہے. ضرورت ہے کہ آج ہم سب اخلاص کی عظیم صفت اپنے اندر پیدا کریں، ریاکاری اور دکھاوے جیسی مذموم صفات سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں، اور اس سلسلے میں ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے توفیق کے طالب بنے رہیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو زندگی میں ہر قدم اخلاص سے عمل اور اخلاص سے نیت کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہم سب سے جانتے بوجھتے یا انجانے میں بشر ہونے کے ناطے جو ریاکاری ہو جاتی ہے، اپنے فضل و کرم سے اللہ ہم سب کو معاف فرمائے، درگزر فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم انه تعالى جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.